अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने जो है वो ज़िक्र फरमाया, अला उख़बिरुकुम बिअहलिल जन्ना, मैं तुम्हें अहले जन्नत के बारे में ख़बर न दूँ। तो ज़ाहिर है सहाबा ने झोलियाँ फैला दी और अर्ज़ गुज़ार हुए कि ज़रूर इरशाद फरमाइए, चूँकि उनको ये आरज़ू थी कि हम अहले जन्नत से हो जाएं और दोज़ख से अल्लाह की पनाह मांगते थे। और ये बात ज़हन में रखिएगा कि दोज़ख अल्लाह की रज़ा का मज़हर है, जन्नत अल्लाह की रज़ा का मज़हर है और दोज़ख अल्लाह के कहर व ग़ज़ब का मज़हर है। मतलब क्या, अल्लाह जिससे राज़ी होगा उसको जन्नत अता करेगा और जिससे नाराज़ होगा उसको जहन्नम में डाल देगा। तो जन्नत की तलब करना ये अल्लाह की रज़ा मांगना है, उसकी खुशनुदी तलब करना है, और दोज़ख से पनाह तलब करना ये अल्लाह जल्ला शानुहु के कहर व ग़ज़ब से पनाह तलब करना है और उसकी अमान मांगना है। तो इसलिए हमें जन्नत मांगने का हुक्म दिया गया, दोज़ख से पनाह मांगने की तलकीन की गई। और मेरे और आपके आका व मौला ने अपने ग़ुलामों से कहा कि जब भी अल्लाह से मांगो तो जन्नतुल फ़िरदौस मांगो, ये जन्नत का आला दर्जा है। तो अल्लाह हम सबको जन्नत के आला मर्तबे अता करे और नारे दोज़ख से हमें महफूज फरमाए, आतिश दोज़ख से हमारी हिफाजत फरमाए। तो हर सहाबी की आरज़ू थी, तमन्ना थी कि हम जन्नत के मुस्तहिक ठहरें। तो फरमाया कि अला उख़बिरुकुम बिअहलिल जन्ना, मैं तुम्हें अहले जन्नत के बारे में ख़बर न दूँ। तो फिर इरशाद फरमाया, अद्दुअफ़ाउल मज़लूमून, जो कमज़ोर हैं और मज़लूम हैं वो अहले जन्नत हैं, ईमान की शर्त के साथ। जो मुसलमान कमज़ोर हैं, जुल्म व सितम सहते हैं, तो आका करीम ने फरमाया कि वो अहले जन्नत हैं। चूँकि बहुत सारे उनके गुनाह, उनका कुफारा, उन पर होने वाले जुल्म बन जाते हैं। तो इसी तरह मुसलमान जब जुल्म और जबर सहता है तो ये अल्लाह जल्ला शानुहु उसको उसके बदले में, उसके सिले में जन्नत अता करता है। अहले ईमान को दुनिया में जो तकलीफ़ें पहुँचती हैं तो उन तकलीफ़ों के बदले में उनको अजर दिया जाता है। हत्ता कि जो अहले ईमान के पाँव में कांटा भी चुभता है, अल्लाह उसकी भी उनको जज़ा अता करता है। और एक हदीस पाक में आता है कि अहले बला को जो क़यामत के दिन अजर सिला अता किया जाएगा तो लोग आरज़ू करेंगे, काश के हमारी खाल और हमारा जिस्म लोहे की कैंचियों से काट दिया गया होता। तो आज जो सिला इसका हशर के रोज़ दिया जा रहा है। तो मज़लूम बन जाएं, कभी जालिम ना बने, क्योंकि जुल्म क़यामत के अंधेरों में से एक अंधेरा है और मज़लूमियत ये दुखूल जन्नत का सबब और ज़रिया है। तो हालात में बाज़ इस तरह की सूरत बन जाती है कि या आप जालिम बने या आप मज़लूम बने। तो उस वक्त मज़लूम बनने को इख्तियार कर लीजिएगा, जालिम कभी भी ना बनिएगा, क्योंकि जालिम का ठिकाना आतिश दोज़ख है और मज़लूम की जगह अल्लाह की जन्नत है। तो अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अद्दुअफ़ाउल मज़लूमून, जो मज़लूम कमज़ोर लोग हैं वो अहले जन्नत में से हैं। अब कश्मीर के मज़लूम लोग, फ़लस्तीन के अंदर जबर की चक्की में पिसने वाले और शाम के मज़लूम मुसलमान एक तरफ तो अज़ियतों में मुब्तला है और दिल दुखता है, और दूसरी तरफ वो मुबारक के मुस्तहिक हैं कि उन्हें इस जुल्म के सिले में अल्लाह जन्नत की नेमतें अता फरमाएगा और अपनी करम नवाजियों से उनको नवाजेगा। तो मेरे और आपके आका मौला ने इरशाद फरमाया कि एक तो ज़ईफ़ जो मज़लूम है, फिर इरशाद फरमाया, अला उनब्बिउकुम बिअहलिन नार, मैं तुम्हें अहले नार के बारे में, दोज़खियों और जहन्नमियों के बारे में ख़बर ना दूँ।
تو پھر خود ارشاد فرمایا کلو جازریون، ہر شخص جو اترا کر چلتا ہے، سرکش ہے، اور عقول اور شروب لکھا ہے اس کی شرح کے اندر، جازری کی تشریح کے اندر، ہر وقت کھاتا پیتا رہتا ہے، اس کی زندگی کا مقصد ہی جو ہے وہ نفس کی خواہشات کی تکمیل ہے، کھانا پینا اور شہوات کی تکمیل، تو وہ دنیا کے اوپر چلتا پھرتا ایک درندہ اور حیوان ہے۔ انسانی قدریں کیا ہے اور زندگی گزارنے کا ڈھب اور سلیقہ کیا ہونا چاہیے اس کو اس کی پرواہ نہیں، بلکہ وہ متکبر، سرکش اور ہر وقت جو ہے وہ عیش و عشرت کی زندگی بسر کرنے والا جازری۔ تو کہا کہ یہ اہل دوزخ سے ہے۔ پھر فرمایا الا اخبرکم بخیارکم، میں تمہیں خبر نہ دوں جو تم میں سب سے زیادہ بہتر ہیں۔ تو پھر جھولیاں پھیل گئیں، تو فرمایا کہ بخیارکم محاسنکم اخلاقاً، فرمایا کہ تم میں سے سب سے اچھے وہ ہیں کہ جو اچھے اخلاق کے حامل ہیں، جن کا خلق اچھا ہے، جن کے رویے خوبصورت ہیں، لوگوں سے جو اچھے انداز سے بات کرتے ہیں، اچھے انداز سے پیش آتے ہیں، اور ان کا طرز زندگی خوبصورت ہے۔ تو اچھے اخلاق کا حامل ہونا یہ اچھے ہونے کا ثبوت اور دلیل ہے۔ اور پھر آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا الا انبئکم بشرارکم، میں تم میں سے جو شریر ترین لوگ ہیں ان کی خبر دوں، السرسارون المتشدقون المتفہقون، تین چیزیں حضور نے ارشاد فرمائی، سرسارون اور متشدقون۔ سرسارون ان کو کہتے ہیں کہ جو اپنی گفتگو کو کسی مجلس میں جب جائیں تو اس قدر وہ مجلس میں گفتگو کرنے لگ جاتے ہیں کہ کسی اور کو موقع ہی نہیں دیتے، اور یہ وجہ تکبر ہوتا ہے۔ کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں کہ بیچارے اپنی بات پوری کرنا چاہیں تو ان کی بات پوری ہو نہیں پاتی، ان سے بات سمٹی نہیں جاتی، یہ ایک ان کی کمزوری ہوتی ہے۔ لیکن کچھ لوگ کبھی ادھر کی کبھی ادھر کی، کسی اور کو بولنے کا موقع ہی نہیں دیتے، تو وہ ہمیشہ بولتے رہتے ہیں، اور یہ تکبر کی وجہ سے جس طرح اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے ہیں، اور ایسے لوگ آپ معاشرے میں دیکھتے ہیں۔ علماء نے کہا کہ اس سے وہ لوگ خارج ہیں کہ جن کو خاص طور پہ مدعو کیا گیا ہو کسی موضوع پہ بات کرنے کے لیے، اور سارے لوگ خاموش بیٹھ کے سنیں اور وہ بات کریں۔ تو کسی سے بوڑھا بزرگ تھا، کوئی دانشور تھا، اسی طرح علماء کو بلایا جاتا ہے تو ان کو کہا جاتا ہے ہمیں کوئی نصیحت کیجئے، تو وہ بات کرتے ہیں، تو لوگ از خود ان کو سننے کے لیے آمادہ ہوتے ہیں اور تیار ہو کے بیٹھے ہوتے ہیں، تو وہ آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ وہی بولتے رہتے ہیں۔ تو کہا اس میں وہ شامل نہیں ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جب مجلس ہو رہی ہو تو سب لوگوں کو برابر بولنے کا حق ہوتا ہے، اور کچھ لوگ تکبر کی وجہ سے بولتے ہی رہتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ بس مجھے ہی حق ہے بولنے کا، اور وہ کسی کو موقع نہیں دیتے، اور کوئی بولے تو پھر اس کی بات کاٹ کے بولنے لگ جاتے ہیں۔ اور اسی طرح جو ہے جب بولتے ہیں متشد جو ہے وہ ان کا ایک وصف یہ بتایا گیا کہ المتشدقون المتفہقون، کہ وہ باتوں کو جو ہے وہ زبان کو منہ میں پھیر پھیر کے، ایک روایت میں آتا ہے جس طرح وہ گائے زبان منہ میں پھیرتی ہے، اس طرح وہ منہ میں زبان پھیر پھیر کے، لفظ تراش تراش کے، اور منہ کو ٹیڑھا ٹیڑھا کر کے بات کرتے ہیں، اور وہ مشکل سے مشکل لفظ بول کے، غریب سے غریب الفاظ، اجنبی الفاظ بول کر کے، اور اصطلاحات بول کر کے لوگوں پر اپنے علم کا، اپنی بلاغت کا روب جمانے کے چکر میں لگے رہتے ہیں۔ تو مقصود گفتگو سے معافی الضمیر کا اظہار ہے، کسی تک اپنی بات پہنچانا ہے۔ اگر کوئی شخص نکھری اور ستھری ہوئی زبان کا حامل ہو، وہ الگ بات ہے، ظاہر ہے وہ بولے گا تو اس کی گفتگو ہی خوبصورت ہوگی، اس میں
اس کو تکلف نہیں کرنا پڑے گا، خود بخود الفاظ تراکیب اس کے پیچھے بھاگتی رہیں گی اور وہ خوبصورت کلام کرنے کا عادی ہے اور وہ کرتا رہے گا. وہ تو ایک امر آخر ہے. لیکن یہاں وہ لوگ مراد ہیں کہ جو خام خواہ کا تکلف کرتے ہیں اور زبان کو بل دے دے کے اور منہ بگاڑ بگاڑ کے مشکل لفظ بول کے اصطلاحات بول کے لوگوں پر اپنے علم کا رعب جمانے کے لیے کہ میں بڑا بلیغ ہوں اور بڑا فصیح ہوں